बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब न्याजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब न्याजी ऑफिशियल। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब, मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर, नाजरीन मेरे साथ मौजूद हैं। आज डॉक्टर साहब से मैंने बात करनी है अमेरिका के इलेक्शन पर, जो सदारती इलेक्शन हो रहा है 5 नवंबर को। उसमें कैमला हैरिस साहिबा और डोनाल्ड ट्रंप साहब का बड़ा कांटे का मुकाबला है। उस हवाले से आज बात होगी। मुकम्मल जायचा डॉक्टर साहब आज बताएंगे। अमेरिका के हवाले से ही बात होगी और डोनाल्ड ट्रंप साहब का जायचा और कैमला हैरिस का जायचे पे बात होगी। कौन जीतेगा उस हवाले से बात होगी। 7 स्टेट्स ऐसी हैं जिन्होंने अमेरिकी सदर के लिए बहुत ही अहम किरदार अदा करना है और मुस्लिम वोट जो है उसका भी बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है। और इसमें हम जंगों के हवाले से भी, जब कोई सदर नया सिलेक्ट होगा उस हवाले से उसकी पॉलिसी को भी देखेंगे और इमरान खान साहब और पाकिस्तान के हवाले से भी इसको देखा जाएगा। आज के इस वीलॉग में डॉक्टर साहब से मैंने खास तौर पर डोनाल्ड ट्रंप साहब और कैमला हैरिस साहिबा के जायचे के हवाले से बात करनी है और इस इलेक्शन पर। ये हमारी मुकम्मल वीडियो आज अमेरिकन इलेक्शन पर है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक है न्याजी साहब? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर। एक तो बहुत शुक्रिया जनाब, आपने वक्त दिया सर। एक तो डोनाल्ड ट्रंप साहब की डेट ऑफ बर्थ सर जून 14 1946 न्यूयॉर्क में पैदा हुए हैं। पहले भी वो सदर रह चुके हैं। उसके बाद ट्रंप पर 13 जुलाई को पेंसिल्वेनिया में एक अटैक भी हुआ था, कातलाना हमला। 91 इल्जामात के साथ दूसरी सदारती इंतखाबी मुहिम का आगाज। ये जो मोटी मोटी चीज़ें हैं सर वो मैं नाजरीन के लिए बता रहा हूँ। अमेरिका का इलेक्शन डॉक्टर साहब, जैसा कि आप कह रहे थे कि सानिया हो सकता है, कोई बैलेट बॉक्स जैसे जलाए गए इलेक्शन से पहले। सिक्योरिटी के काफ़ी ज़्यादा मसाइल नज़र आ रहे हैं। और जो 7 स्टेट्स के वाले से बात करनी है, और वहाँ के वाशिंगटन पोस्ट जो वेरी फेमस उनका न्यूज़पेपर है, वो इस दफ़ा हैरान कुन तौर पर डेमोक्रेट्स या किसी को भी सपोर्ट नहीं कर रहा। ये 1988 के बाद एक पहला ऐसा वाकया है जिस पर वो किसी की साइड नहीं ले रहा। और जंगों के हवाले से भी मैंने पूछना है आज आपसे कि इन पर क्या असरात होंगे, क्योंकि अमेरिका की सदर जो भी बनता है, क्या इसराइल की तरफ से जो अटैक्स हो रहे हैं लबनान शाम, उसमें भी कमी आएगी। और इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से भी पूछूंगा। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप साहब की जो डेट ऑफ बर्थ मैंने बताई और कैमला हैरिस साहिबा की अक्टूबर 20 1964 है, ओकलैंड कैलिफोर्निया में, यूएसए। क्या सर आप जायचा बताएंगे आज? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। जानने वाली बेहतरीन ज़ात अल्लाह के अलावा कोई भी नहीं, बिल्कुल ऐसे। ठीक है। सारे इल्म, सारे गैब के ज़ाहिरी सब इल्म अल्लाह के पास हैं। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए। जो जायचा है वो जी। एक इल्म है जिसमें हम बेस करते हैं प्रोबेबिलिटीज़ को। बिल्कुल ऐसे। ठीक है, ले लेते हैं। इनका हम जायचा देखते हैं डोनाल्ड ट्रंप का। ठीक है, ठीक है। बाय बर्थ ही इज अ जेमिनाई। इनके जायचे की पोजीशन हम देखते हैं ठीक है। कि बाय बर्थ जेमिनाई हैं। राहु इज कंजंक्टेड विद सन। ठीक है। पहला घर जो है इनका। बिल्कुल। दूसरा घर है इनका कैंसर, और कैंसर के अंदर मौजूद है वीनस, मरकरी और सैटर्न। ठीक है। तीनों एक ही घर में, दूसरे घर में मौजूद हैं। तीसरा घर इनका बनता है लियो, और लियो में मौजूद है मार्स। ठीक है। उसके बाद 5वें घर में लिब्रा में मौजूद है जुपिटर। ठीक है। 7th हाउस इनका जो है ये मून और केतु जो है वो कंजंक्टेड है। ठीक है। ठीक है जी, ये इनके जायचे की पोजीशन है। अब ये जो जायचा है ये जाहिर ये करता है कि जो जो सन कंजंक्टेड है राहु के साथ, और मून जो है 7th हाउस में कंजंक्टेड है केतु के साथ, तो सेल्फ एस्टीम, सेल्फ रिस्पेक्ट ऐसे बंदे की हमेशा एट स्टेक रहती है। ठीक है। क्वेश्चनेबल रहता है वो बंदा। ऐसे ही। ठीक है। अच्छा, और 7th हाउस पार्टनरशिप का जो घर है, लाइफ पार्टनर्स का या बिजनेस पार्टनर्स का, ये ही इज अ बिजनेस पर्सन। बिल्कुल ठीक ऐसे ही है। है। तो ये इनके स्टेक्स भी हमेशा इनके जो पार्टनर्स हैं वो इनके अगेंस्ट जाते हुए नजर आए हमेशा। मून ठीक है। इमोशंस को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, इमोशनली अनबैलेंस्ड ठीक है। सिचुएशन आती है पार्टनरशिप के हवाले से। लाइफ पार्टनर हो या घर का इनका पार्टनर हो, या जो दोस्त अहबाब जो हैं, अब ठीक है। इनको भी हम देखते हैं। दूसरा जो घर है इनका वो बड़ी वाज़ेह इनकी एक पिक्चर देता है। दूसरे घर में सियासत का
प्लैनेट वीनस बैठा हुआ है, ठीक है, जो कंजंक्टेड है मरकरी के साथ और सैटर्न के साथ। ये आउटस्पोकन है, इनके मुंह में जो आता है ये कह देते हैं, ऐसे ही है। ठीक है। इनको ये सोचते समझते नहीं है, और उसकी वजह से कई बार इनको जो है वो शर्मिंदगी या हजीमत का सामना करना पड़ता है, ठीक है, पड़ा भी है। अभी जो इनका जो एक इमेज है ना जी, इनके मुल्क में, जी। वो ये है कि ये एंटी वॉर हैं, यानी ये जंगों को पसंद नहीं करते, जैसा कि अफगानिस्तान में इन्होंने अपने फौज को वापस बुलाया। ठीक है। इनकी पावर कॉरिडोर्स जो हैं अमेरिका के, जो सिक्योरिटी इदारे हैं या जो एस्टेब्लिशमेंट है वहाँ की, जी, जी, उसके साथ इनके कभी भी अच्छे ताल्लुकात जो हैं अपेरेंटली नहीं रहे, ठीक है, ठीक है। मगर आपको पता है कि जाहिर है जो भी गवर्नमेंट आती है अमेरिका में, कहीं ना कहीं बैक्ड अप बाय देयर एस्टेब्लिशमेंट। बिल्कुल। तो ये चीज जो है ये अभी ये जाहिर करिए अब का अगर जायचा इनका देखते हैं ना, जब ये इलेक्शंस में जा रहे हैं, जी, इस वक्त इनके पहले घर के अंदर जेमिनी के अंदर ट्रांजिट का जुपिटर बैठा हुआ है। इसका ठीक मतलब है। ये है कि इनका और जुपिटर को ना आप ये देखिए कि जुपिटर को हम रिप्रेजेंट करते हैं अदलिया के साथ, ठीक है, यानी इनको इलेक्शंस के अंदर कामयाबी मिलेगी, मगर वहां की अदलिया जो है ना वो इसमें शमूलियत इख्तियार करेगी उसके बाद, क्योंकि जुपिटर रेट्रोग्रेडेशन से बाहर आएगा। अभी 9 ठीक है, अक्टूबर को गया रेट्रोग्रेडेशन में, ये बाहर आएगा। जिस वक्त ये सीधा होगा तो इनको इंसाफ मिलेगा। उसके बाद ये लगता है इनके जायचे को देखते हुए कि ये किसी वाजे बड़ी पोजीशन के अंदर जो है ये आ सकते हैं, ठीक है, ठीक है जी। बाकी आपने वो जो बात की 7 स्टेट्स की, जी, जी। वो हिमायत जो है अगर हम स्टेट वाइज देखते हैं, एरिजोना है, जॉर्जिया है, मिशिगन है, निवेडा है, शिमाली कैरोलिना है सर, पेंसिल्वेनिया है, विस्कॉन्सिन है। ये 7 स्टेट्स हैं जो कहा जा रहा है कि फैसला करेंगी। इसके लिए हम देखते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का जायजा। बिल्कुल ठीक है, ठीक है जी। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इज बाय बर्थ कैंसर, ठीक है, कैंसेरियन है ये, ठीक है जी। इसके अ, जो इसकी जो पोजीशन है वो भी डिस्कस कर लेते हैं। मरकरी कंजंक्टेड विद सन एंड जुपिटर इन इन कैंसर, ठीक है जी। सेकंड हाउस जो है उसके अंदर लियो के अंदर बैठा हुआ राहु, और चौथा घर जो है हाउस ऑफ कंफर्ट जो है उसके अंदर बैठा हुआ है सैटर्न, ठीक है, सैटर्न इन लिब्रा, ठीक है जी। बिल्कुल ठीक है, सातवें घर में कैप्रिकॉन बनता है, सातवां घर अमेरिका का, उसमें मून बैठा हुआ। ठीक है, जो आठवां घर है वो एक्वेरियस है, उसमें केतु है। ठीक है, 12वां घर जो है अमेरिका का वो है जेमिनी, और उसके अंदर बाय बर्थ दो यानी वीनस और मार्स की कंजंक्शन है, दोनों बाय बर्थ इसके अंदर कंजंक्टेड है, ठीक है, अच्छा। अब ओवरऑल जिस वक्त हम इसकी रीडिंग देखते हैं अमेरिका की, तो इसके अंदर हम ये देखते हैं कि ये जो दो बड़े सैयारे हैं सन और जुपिटर, ठीक है, जो कैंसर में मौजूद हैं, ये कंजंक्ट है मरकरी के साथ। मरकरी इज द लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन बिल्कुल ठीक एंड है, वर्बल एक्सप्रेशन। अच्छा, अब ये मरकरी जब भी सन के साथ होगा ये गहनाएगा इसको, ठीक है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अमेरिका जो है एज ए कंट्री, हम जब देखते हैं तो इसमें ज्यादातर जो हुक्मरान आए या जो लोग जिन्होंने रूल किया वो आउटस्पोकन आउटगोइंग लोग रहे, और बहुत सारे लोग पॉजिटिव ऐसे आए कि जिसकी वजह से अमेरिका ने बहुत ज्यादा तरक्की की। ठीक है, अभी आप ये देखिए, अगर हम अमेरिका को देखते हैं कम्युनिकेशन के हवाले से, इनके पास दुनिया की बेहतरीन जो है आबदोज़े हैं, वो भी कम्युनिकेशन में आ जाता है। ठीक है, जहाज, जंगी जहाज हैं, बहरी जहाज हैं, बेस्ट इनके पास जो है चीजें। उसके बाद मार्स इनका जो 12वें घर के अंदर बैठा हुआ ना जेमिनी में, वो भी ये जाहिर करता है कि पावर में है। ठीक है, इनके इदारे जो पावर वाले हैं वो भी ठीक होल्ड रखते हैं सियासत के ऊपर, ठीक है, ठीक है। तो अमेरिका जो है ये इस वक्त की अगर हम पोजीशन देखते हैं, जो आपने स्टेट्स का मुझसे पूछा है, तो इसके लिए ये नक्शा इनका जायचा देखना जरूरी था। अब इस वक्त पोलराइजेशन तो है, ठीक है, और अमेरिकन हिस्ट्री भी अगर आप देखते हैं तो अमेरिकन हिस्ट्री में बहुत कम ऐसे हुआ है कि मुझे नहीं याद कि कोई खातून जो है वो आई हो इसमें किसी पावर में। ठीक है, मतलब हाईएस्ट
لیول جو ہے وہ شاید وائس پریزیڈنٹ وائس پریزیڈنٹ کیملا ہیرس صاحبہ جو ابھی صدارتی امیدوار ہیں جو الیکشن لڑ رہی ہیں یہ وائس پریزیڈنٹ ہی تھیں. اگر ان کا کنکلوژن سے پہلے کچھ چیزیں وہ جو فائنل آپ کی پریڈکشن کی طرف جانے سے پہلے میں ان کا ذائچہ سر وائس پریزیڈنٹ بھی رہی ہیں اور جو ٹرمپ سے مباحثہ ہوا تھا ان کا جو بائیڈن صاحب کا تو وہ دوڑ سے باہر ہو گئے تھے تو ان کو چانس ملا اور یہ صدارتی امیدوار بنی. ان کا ذائچہ ڈیٹ آف برتھ اکتوبر 20 1964 ان کا ذائچہ کیا بتا رہا ہے؟ اچھا ان کا ذائچہ ہم دیکھتے ہیں. اگر ہم ویسے تو مون سے دیکھنا چاہیے جی مگر سن اور مون دونوں سے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے پہلے میں سن سے بتاتا ہوں کہ سن ان لبرا ٹھیک ہے مرکری ان لبرا اور ان کا جو ہے ریٹروگریڈیشن کے اوپر جو سیکنڈ ہاؤس ہے نا ان کا جی جی اس کو ہم دیکھتے ہیں تو وہ پلانٹ جو ہے وہ ریٹروگریڈڈ. ٹھیک ہے اور تھرڈ ہاؤس جو ہے ان کا وہ بنتا ہے کیتو. ٹھیک ہے کیتو جو ہے وہ سیجیٹیریس کے اندر ہے. سیجیٹیریس کا لارڈ جو ہے وہ جوپیٹر ہے. ٹھیک ہے جوپیٹر بیٹھا ہوا 8ویں گھر کے اندر ٹورس میں which is not a good sign. ٹھیک ہے. اس کے بعد 5واں گھر ان کا بنتا ہے دوستوں یاروں کا لگژریز کا ہاؤس ایکویریس ہے وہ سیٹرن اپنے گھر کے اندر مگر اس کی پلیسمنٹ ہم نے دیکھنی ہے. ٹھیک ہے ان کو اس الیکشن کے اندر دیکھنا ہے کہ کیا سپورٹ آتی ہے ان کے قریبی لوگوں سے آئے گی مگر یہ ہے کہ ہم نے رزلٹ کے اوپر جانا ہے جی ذائچہ کیا رزلٹ دیتا ہے. مون جو ہے ان کا وہ بیٹھا ہوا 7th ہاؤس میں. اگر ہم سن سے پڑھتے ہیں مون ان ایریز ہے. ٹھیک ہے اور جوپیٹر جو ہے دیٹ از ان ٹورس. 9th ہاؤس میں اس وقت بیٹھا ہوا ہے سوری ان کے پیدائشی ذائچے میں راہو جو ہے دیٹ از ان جیمنائی. ٹھیک ہے which is I think it is not a very good sign کیونکہ ان کو کمیونیکیشن پہ تو عبور ہوگا مگر بہت جگہوں پہ جا کے یہ سٹک بھی ہو جاتی ہوں گی کمیونیکیشن کے ٹھیک ہے حوالے سے. اس کے بعد 10ویں گھر میں لیو میں بیٹھا ہوا ہے مارس. بالکل ٹھیک لیو کا لارڈ سن ہے وہ بیٹھا ہوا ہے لبرا کے اندر جو کنجنکٹڈ ہے مرکری کے ساتھ. اور مرکری کا میں نے عرض کیا کہ جب بھی مرکری کے ساتھ سن یا مون کنجنکٹڈ ہوں گے تو یہ گہنائے جائیں گے. ٹھیک ہے مرکری پہلے گھر سے 7ویں گھر میں مون کو دیکھتا ہے. ٹھیک ہے جی. ایموشنلی بھی ڈسٹربنس کے معاملات رہے اسکن کے ایشوز بھی ان کو رہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے علاوہ اب ہم 7ویں گھر میں اگر مون کے چارٹ سے ان کو پڑھتے ہیں جی تو 7ویں گھر کو کی پوزیشن وہی ہے جو پہلے گھر والی. ٹھیک ہے اوپر سے جو مون ہے پہلے گھر سے یعنی اوور آل ایموشنل ڈسٹربنس کا شکار رہتی ہوئی نظر آئی ہیں یہ مے بی ان کے جو پرسنل جو کانٹیکٹس ہیں ریلیشنز ہیں ان کے اندر کو بہت زیادہ جوبیلینس جو ہے وہ نہ ہو. اب ہم دیکھتے ہیں کرنٹ ذائچہ. جی کرنٹ ذائچہ جو ہے اس میں پوزیشن جو ہے وہ بڑی آپ کہہ لیں کہ نازک کنڈیشن ہے پلانٹس کی اگر ہم الیکشنز کے حوالے سے دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے کیونکہ ہم نے پڑھنا ہے سیاست کو اس سے وینس سے. ٹھیک ہے تو 9ویں گھر میں ٹرانزٹ کا وینس جو ہے وہ کنجنکٹ ہوا ہے کیتو کے ساتھ. ان کا مے بھی کوئی اسکینڈل سامنے اس طرح کا آ سکتا ہے جس کی وجہ سے ان کی جو الیکٹورل کیمپین ہے وہ ڈسٹرب ہو سکتی ہے. کوئی بات اس طرح کی جو ہے وہ ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے ڈسٹربنس ہو. وقتی طور پہ شاید اس کو یہ کور اپ کر لیں مگر آگے جا کے یہ ان کے لیے کور اپ کرنا مشکل ہوگا کیونکہ ٹرانزٹ کا سیٹرن پائسز کے اندر 12ویں گھر میں بیٹھ کے یہ خبر دے رہا ہے کہ ان کے لیے زمینی مشکلات جو ہیں وہ پیدا ہو سکتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین فائنل رزلٹ فائنل پریڈکشن ڈاکٹر صاحب دیں گے لیکن کچھ چیزیں جیسے ذائچے کے حوالے سے بات کی کچھ کویسچنز ہیں جو میں ابھی چاہ رہا ہوں کہ وہ پوچھ لوں تاکہ فائنل رزلٹس کی طرف جانے سے پہلے کیونکہ آج ٹوٹلی ہماری ویڈیو امریکن الیکشنز پر ہے تو وہ چیزیں بھی ڈسکس ہونی چاہیے. ڈاکٹر صاحب عمران خان صاحب کے حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گا لیکن اس سے پہلے 7 امریکی ریاستوں کی جو میں نے بات کی اس میں ٹاپ پہ اگر میں ساری ریاستوں کی اگر نہ بھی بات کروں میشیگن کے حوالے سے میں بات کروں آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ وہاں پہ ٹرمپ جیت پائیں گے وہاں سے لیڈ کریں گے؟ یہ بات اللہ کرے اللہ تعالیٰ بہتر جاننے والا ہے. وہاں سے مجھے یہ لیڈ ہی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اچھا ہاں جی. جو 7 ریاستیں ہیں نا ان میں آپ سمجھ لیجئے کہ اچھی پوزیشن رہے گی ڈونلڈ ٹرمپ کی. جو آپ نے نام لیا نیواڈا ہے میشیگن ہے ایریزونا ہے وسکونسن ہے بالکل اس طرح اور بھی جو آپ نے نام لیے جی جی یہاں پہ
ایک آدھ میں شاید کوئی ڈپ ان کو لگے، مگر زیادہ تر یہ لیڈ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. جہاں جہاں پہ مسلم کمیونٹی ہے یہ وہاں پہ لیڈ کرتے. یہی میں پوچھنا چاہ رہا تھا، پاکستانی ووٹرز جو وہاں پہ ہیں، مسلم کمیونٹی ہے، یعنی کہ ٹرمپ کو آپ کو لگ رہا ہے کہ اس دفعہ زیادہ ووٹ وہاں سے ملیں گے؟ ہاں جی، مگر یہ ہے کہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں جی جی کہ میں نے آپ سے جو لاسٹ ویڈیو کی جی اس کے اندر میں نے عرض کیا تھا کہ یہ لوگ جو ہوتے ہیں نا، جی یہ اپنے اپنے ممالک کے فائدے کو دیکھتے ہیں. بالکل یہ پاکستان کے فائدے کو ضروری نہیں ہے کہ کنسیڈر کریں، کیونکہ آپ یہ دیکھیں امریکہ کی دوستی اسرائیل کے ساتھ بھی ہے، امریکہ کی دوستی سو کالڈ پاکستان کے ساتھ بھی ہے، امریکہ کی سو کالڈ دوستی انڈیا کے ساتھ بھی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. بٹ اصل جو چیز ہے وہ انٹرسٹ ہے. ہوں. ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے اگر آپ پوچھ رہے ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے چلے میں پوچھ لیتا جی. ہوں. سو کالڈ تو ٹھیک ہے، جیسے امریکی اراکین کا خط لکھا گیا صدر جو بائیڈن کو ریسنٹلی، اب کافی زیادہ ایکسپیکٹیشنز بھی ہیں. یہاں پر پی ٹی آئی کے لیڈران پاکستان میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ کے جیتنے کے بعد آپ دیکھیے گا 5 نومبر کے بعد ایک چینج آئے گی اور عمران خان کی رہائی کے حوالے سے شاید کچھ بڑی خبریں آئیں. آپ کو ایسا نظر آ رہا ہے؟ عمران خان صاحب کی رہائی کا تعلق جو ہے کسی حد تک، مطلب آپ کہہ لیں 10% شاید اس کا امپیکٹ آئے ان کی رہائی کے اوپر. ٹھیک ہے، مگر امپیکٹ تو ہے نا. جی ظاہر ہے پاکستان جو اوورسیز بیٹھے ہوئے ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو آپ کو نظر آئے گا کہ سپورٹ کر رہے ہیں. بالکل. تو ڈیفینیٹلی اٹ ول کریٹ این امپیکٹ فار عمران خان صاحب. Another sir important question. لاسٹ ٹائم جب ٹرمپ ہارے تھے تو کیپٹل ہل پر حملہ ہوا تھا. آپ نے ریسنٹلی میرے ساتھ ویڈیوز میں جب بھی میں نے امریکن الیکشنز کی بات کی تو آپ نے یہ بات کی کہ آپ کو کوئی بڑا سانحہ کوئی نظر آ رہا ہے. اگر ریسنٹلی اگر خبریں دیکھیں امریکہ کے حوالے سے تو بیلٹ باکس پر حملے اور ووٹس بھی جلائے گئے اور سیکیورٹی کے انتظامات مزید ٹائٹ کرنے پڑے. یہ بڑھے گا ابھی کام. اچھا. فسادات رائٹس جو ہیں RIOTS والے وہ بڑھیں گے. ایک تو رائٹس حقوق ہوتے ہیں نا، یہ رائٹس ہیں، یہ بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. ڈیمونسٹریشن نظر آئیں گی. اس کے علاوہ امریکہ والی سائڈ پہ ویسٹ ہے نا پاکستان، جی جی تو یہاں پہ نیچرل کلیمٹیز، پانی سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ بھی ہم نے 2-3 مہینے پہلے بات کی تھی. اور ہم نے شاید دیکھا فلوریڈا میں معاملہ اس طرح کا ہوا. ابھی اور جو ان کی اسٹیٹس ہیں ان میں بھی. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو الیکشنز ہو رہے ہیں نا امریکہ کے اندر، اس کے بعد امریکہ کی شیپ بہت حد تک بدلنی شروع ہو جائے گی. ریاستیں جو ہیں ڈس انٹیگریشن جو ہے نا US کی وہ نظر آتی ہے، کیونکہ ہم نے ذائقہ دیکھا ہے. ٹھیک ہے، 4 جولائی 1776 کو یہ بنا. جی. تو ہم نے پلوٹو اور یورینس کی اپرائزنگ کو بھی نہیں اگنور کرنا. جی جی. اس کا امپیکٹ US کے اوپر آئے گا. لوگ جو ہیں ریاستیں علیحدہ ہوں گی، علیحدگی کی ڈیمانڈ ہوگی. آپ کو پتا ہے کہ ٹیکساس جو ہے وہ آلریڈی علیحدگی والی طرف جا چکا ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اب یہ آپ کہہ لیں کہ لاسٹ پریزیڈینشل الیکشنز ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے ذائقے کے حساب. ڈفرینٹ سرویز ہے. ایک سروے کی میں بات کر لیتا ہوں سر. امریکی عوام 62% عوام وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جو بھی حکومت آتی ہے وہ صرف اشرافیہ کے لیے کام کرتی ہے. 58% ووٹرز کہتے ہیں ملک کی مالی اور سیاسی نظام کو بڑی تبدیلی یا مکمل تبدیلی کی ضرورت ہے. وہاں پر بھی سر پاکستان جیسے مسائل نظر آ رہے ہیں جیسے آپ بات کر رہے ہیں. اس الیکشن کے بعد کوئی بڑی تبدیلی نظر آ رہی ہے امریکہ میں عوام کے لیے؟ امریکہ جو ہے نا on a larger scale is a kind of version of Pakistan. اچھا. وہاں پہ اس دفعہ جو الیکشنز ہوں گے وہ پتہ چل جائے گا آپ کو کہ وہی والے کام آپ کو ہوتے ہوئے نظر آ بھی رہے ہیں جس کی ہم 2-3 مہینے 4 مہینے سے پہلے سے بات کر رہے ہیں. ابھی بھی آپ کو نظر آئے گا ٹرمپ صاحب کو آسانی سے جیتنے نہیں دیا جائے گا. اس کے لیے بڑے پاپڑ بیلنے پڑیں گے ان کو. بالکل. کیا سر لاسٹ الیکشن مجھے یہ جو بائیڈن صاحب سے پچھلا الیکشن جب ٹرمپ جیتے تھے وہ مجھے یاد آتا ہے. جی. ہیلری کلنٹن صاحبہ ہار گئی تھی اور کافی ٹائم تک وہ ان کے ریزلٹس رکے رہے تھے کہ ٹرمپ کافی زیادہ یہ بات کی گئی کہ دھاندلی کا شور وہاں پہ مچا تھا. اس الیکشنز کے ریزلٹس کے بعد آپ کو دھاندلی کا شور مچتا نظر آ رہا ہے؟ اس دفعہ دھاندلو جو ہے نا وہ دھاندلا کرے گا.
دھاندلا کرے گا. ہاں اور پھر ان کی بھی عدلیہ جو ہے وہ ایکٹیو ہوگی. اچھا کہیں نہ کہیں جو ہے عدلیہ والے لوگ اور پبلک ڈیمونسٹریشن جو ہے نا ٹھیک ہے. وہ ہوتی آپ کو نظر آئیں گی. ٹھیک ہے. زحل وہاں پہ بھی پھٹ چکا ہوا ہے, وہاں پہ بھی اپنا کام کرے گا. تو یہ جو ہے یہ الیکشنز جو ہیں یہ سارٹ آف کلون ہوں گے جو انڈیا میں ہوا, جو پاکستان میں ہوا, یہ ویسی ہوتی چیز نظر آئے گی. اینڈ پہ سر ساری ڈیٹیل بات ہو گئی, ذائچوں کے والے سے ہی بات ہو گئی. موسٹ فیوریٹ اور بلکہ یوں کہوں کہ آپ کو امریکہ کا صدر اگلا کون نظر آ رہا ہے؟ امریکہ کا یا امریکہ کی؟ امریکہ کاکے کی. تو مجھے تو کاکے کی بھی نہیں نظر آتی ہے, یعنی میل جو ہے نا, میل یعنی کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب. کاکے کی ون یعنی ڈونلڈ ٹرمپ ہی مجھے اچھا جو ہے نا وہ ون کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. بٹ دا مارجن ول بی ویری مچ نیرو, ویری مچ بڑی نیرو مارجن سے نا. پاپڑ بیلنے کے بعد ٹرمپ صاحب جو ہے نا ان کو کہیں وہ تخت طاؤس جو ہے نا تو وہ ملتا ہوا نظر آتا ہے ذائچے کے حساب سے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت دیا. ناظرین, ڈاکٹر صاحب کی آپ نے پریڈکشن سنی, ویوز سنے, انالیسس سنے. پوری ویڈیو یہ ہماری آج امریکن الیکشنز پر تھی. اگلا صدر کون ہوگا ڈاکٹر صاحب کی اگر اینڈ میں آپ نے پریڈکشن سنی اور ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اگلے صدر امریکہ کے بنتے نظر آ رہے ہیں اور مارجن جو ان کی جیت کا ہوگا وہ بڑا ہی کم ہوگا. امید کرتے ہیں کہ اسی طرح ہی ریزلٹس آئیں گے. دیکھتے ہیں کہ آگے ریزلٹس کیا آنے ہیں. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ڈاکٹر صاحب اور مجھے اجازت دیجیے, نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.